دنیا بھر میں جیو ایکسپریس نیوز کے ناظرین کو اپنے نیوز کاسٹر مجین حسین بلال کی طرف سے السلام علیکم. خبر شامل کرتے ہیں ضلع مڑی بہاؤالدین سے, جہاں فالیہ کے نواحی قصبہ ہیلا میں الحنیف ٹریڈرز پر ڈکیتی کی واردات, مسلح ڈاکوؤں نے مقامی تاجر کو لاکھوں روپے نقدی سے محروم کر دیا. ڈاکوؤں کا تاجر پر تشدد اور اندھا دھند فائرنگ, جیو ایکسپریس نے واقعے کی سی سی ٹی وی فوٹیج حاصل کر لی. نامعلوم مسلح ڈاکوؤں نے الحنیف ٹریڈر کے مالک ہیلا کے تاجر کے شو روم میں گھس کر اسلحہ کی نوک پر اس سے 2 لاکھ روپے چھین لیے اور تشدد کا نشانہ بھی بنایا. ڈاکو واردات کے بعد اندھا دھند فائرنگ کرتے ہوئے فرار ہو گئے. مقامی انجمن تاجران کے مطابق الحنیف ٹریڈرز پر ڈکیتی کی یہ مسلسل تیسری واردات ہے. جیو ایکسپریس نیوز نے مسلح ڈکیتی کی واردات کے سی سی ٹی وی فوٹیج حاصل کر لیے ہیں, جن میں ڈاکوؤں کو دراز سے رقم نکالتے دیکھا جا سکتا ہے. کیمرامین نوید افضل کے ساتھ رپورٹ, میں رکیلا منپومی, کرائم رپورٹر, جیو ایکسپریس نیوز, پھالیا.